روزہ عاشورا صحرائے کربلا میں بے کسی امام مذموم کربلا نہ ہوئے قوالے سے ملاحظہ فرمائے انشاءاللہ کے ماتا مدہ چور پر بیٹھے ہوئے سوچ رہے تھے سرور خاک پر بیٹھے ہوئے سوچ رہے تھے سرور خاک پر بیٹھے ہوئے سوچ رہے تھے سرور ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر بے کسی امام مذموم کربلا ملاحظہ فرمائے صاحبان اولاد کا مجمع احساس شر جہاں جہاں بھی مومنین بطور خاص ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر شیر ملاحظہ فرمائے مومنین جہاں جہاں حضرات ہائے بابا تیرا مجبور بہت ہے بیٹا حال غربت میں کفن لائے کہاں سے تیرا صرف اشکوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے اصغر ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر مر گئے قاسم نو شاہ وہ اکبر نہ رہے کون امداد کو آئے شہ والا کے لیے ہر سو نظر آتے ہیں یزید لشکر ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر جا کے دریا سے پلٹ کر نہیں آئے ابا کون اب آ کے سکینہ کی بجائے گا مر گیا نہر پہ عباس دلاور جا کر ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر زبان امام مذموم کربلا نہ ہوا ملاحظہ فرمائے مومن بعد مرنے کے میرے خیمے جلائیں گے لائی میرے بیمار کو قیدی بھی بنائیں گے لائی جس گھڑی غش میں پڑا ہوگا میرا لخت جگر ہائے
हाय मैं जिंदा रहा मर गया मेरा स्वर। लूटने खैमों को जब फौज उदू आएगी, निम जाऊं पे तमाचे जो अगर खाएगी, शिम्र के शर से सकीना को बचाना फाहर। हाय मैं जिंदा रहा मर गया मेरा सगर। अब मक्ते का शेर मुलाजा फरमा हजरत, मक्ता पेश है खिदमत जहां जा भी मोमिन बतौर खास। ऐसा पुर दर्द ये इरफान ने लिखा नौहा, पीट कर रोते हैं सर अपना सभी अहले अज़ा। गम में डूबा हुआ नौहा जो सुनाया अख्तर, जिंदा रहा मर गया मेरा सवर।